नहमदुहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। क्या हाल चाल मेरी प्यारी बहनों के। अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें अपने रहमतों से और बख्शिशों से ढांप ले। हम सबको अल्लाह सुब्हाना व तआला ने दोबारा इकट्ठा किया अल्लाह की बात सुनने के लिए, उसकी बात करने के लिए। इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस में भी हम नेक और मुत्तकी लोगों के साथ इकट्ठा हों। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। इंशाअल्लाह आज हम देखेंगे गम का साल। गम का साल किस पर? गम का साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वो कौन सा साल था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दो बड़े गम आए और जिसको गम का साल भी कहा जाता है। पहला, अबू तालिब की वफ़ात। अबू तालिब जो थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा जान थे। इनका मर्ज़ बढ़ता गया, यहाँ तक कि वक्त रहलत आ गया, आपका इंतकाल हो गया। इस वक्त रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके पास तशरीफ़ लाए तो वहाँ अबू जहल और अब्दुल्ला बिन उमैया मौजूद थे। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चचा जान ला इलाहा इल्लल्लाह कह दीजिए, बस एक कलमा, इसके ज़रिए से मैं अल्लाह के हुजूर आपके लिए हुज्जत पेश करूँगा। इन दोनों ने कहा, यानी कि किसने कहा? अबू जहल और अब्दुल्ला बिन अबू उमैया जो है, इन दोनों ने कहा कि अबू तालिब या अब्दुल मुत्तलिब की मिल्लत से एराज करोगे। यहाँ तक कि उन पर रहलत का वक्त आ गया, फिर भी ये लोग अपनी शैतानी हरकतों से बाज नहीं आए और इनसे बराबर बातें करते रहे। यहाँ तक कि आखिरी बात जो उन्होंने कही वो ये कही कि अब्दुल मुत्तलिब की मिल्लत पर, फिर इसी पर इनका इंतकाल हो गया। यहाँ तक कि आखिर दम तक भी वो ला इलाहा इल्लल्लाह कह नहीं पाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक अल्लाह की तरफ से रोका ना गया मैं आपके लिए दुआए मग़फ़िरत करता रहूँगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा से बहुत मोहब्बत करते थे और चचा भी उनसे बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन बाप दादों का अक़ीदा और कुछ ऐसे सिर फिरे लोग जो उस अक़ीदे से टस से मस नहीं होने देते, उनको रोक के रखते हैं कि कहीं वो दीन में ना आ जाएं। तो ऐसे ही थे अबू जहल और अब्दुल्ला बिन उमैया, जिन्होंने अबू तालिब को जो है इस्लाम कबूल करने से आखिरी वक्त तक रोक दिया था। जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने चचा के लिए मग़फ़िरत की दुआ करते रहे, यहाँ तक कि तौबा की ये आयत नाजिल हो गई, मा काना लि नबी वल्लज़ीना आमनू अन यस्तग़फ़िरू लिल मुशरिकीना वलौ कानू उलियल क़ुरबा मिन बादि मा तबय्यना लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम। नबी और अहले ईमान के लिए दुरुस्त नहीं कि वो मुशरिकीन के लिए दुआए मग़फ़िरत करें, अगरचे वो क़ुरबतदार ही क्यों ना हो, जबकि इन पर वज़ाह हो चुका है कि वो जहन्नमी हैं। जितनी नेकियां कर लें, चाहे कुछ भी कर लें, लेकिन जब तक वो ईमान नहीं लाते, ला इलाहा इल्लल्लाह नहीं कहते, तब तक उनकी नेकियां जो है उनके कोई काम नहीं आएगी। और ये भी आयत नाजिल हुई कि इन्नका ला तहदी मन अहब्बत, ऐसा नहीं कि आप जिसे पसंद करें उसे हिदायत दे दें। इनकी वफ़ात रजब या रमज़ान सन 10 नबूवत में शाब अबी तालिब से निकलने के 6 या 8 माह बाद हुई। वो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहाफिज बाजू और ऐसा खिला थे जहाँ मक्के के बड़ों और बेवकूफ़ों के हमलों से बचाव के लिए इस्लामी दावत ने पनाह ले रखी थी। अबू तालिब जो हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहाफिज थे, उनके बाजू थे। ऐसा था कि जब वो रहते तो उनकी मौजूदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई भी ऊंची हरकत नहीं कर सकता था।
وہ ایسے تھے جیسے وہ ایک قلعہ ہوں، جیسے قلعے میں آدمی پروٹیکٹیو محسوس کرتا ہے، اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چچا جان کی موجودگی میں اپنے آپ کو بہت پروٹیکٹڈ تھے وہ. لیکن اتنا ہونے کے باوجود بھی وہ خود باپ دادا کی ملت پر قائم تھے. ابو طالب جو تھے مرتے دم تک باپ دادا کی ملت پر ہی قائم رہے، اس لیے پوری طور پر کامیاب نہ ہو سکے. حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا، آپ اپنے چچا کے کیا کام آ سکے جبکہ وہ آپ کی حفاظت کرتے تھے اور آپ کے لیے دوسروں پر بگڑتے تھے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ جہنم کی ایک اتھلی یعنی کہ سطح ایک ایسی جگہ میں ہے، اور اگر میں نہ ہوتا تو وہ جہنم کے سب سے گہرے کھڈے میں ہوتے. اللہ اکبر. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں جہنم کی آگ سے بچائے، تمام امت محمدیہ کو جہنم کی آگ سے بچائے. اور دوسرا واقعہ اسی سال میں جو ہوا وہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ عنہ جو ہے وہ رحمت الہی کے جوارے میں تھی. ابو طالب کی وفات پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا غم ابھی زائل نہ ہوا تھا کہ ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ بھی وفات پا گئیں. ان کی وفات ابو طالب کی وفات کے 2 مہینے یا صرف 3 دن بعد رمضان سن 10 نبوی میں ہوئی. وہ اسلامی کاس کے لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وزائرہ صادقہ تھیں. انہوں نے تبلیغ رسالت میں آپ کو قوت پہنچائی، جان و مال سے آپ کی غمسارگی سے اور اذیت و غم میں برابر کی شریک رہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس وقت لوگوں نے میرے ساتھ کفر کیا وہ مجھ پر ایمان لائی، جس وقت لوگوں نے مجھے جھٹلایا انہوں نے میری تصدیق کی، اور جس وقت لوگوں نے مجھے محروم کیا انہوں نے مجھے مال میں شریک کیا، اور اللہ نے مجھے ان سے اولاد دی اور دوسری بیویوں سے کوئی اولاد نہ دی. اگر دوسری بیویوں سے اولاد ہوئی بھی تو بہت کم سن عمر میں ہی وہ انتقال ہو گئی. ان کے فضائل میں آتا ہے کہ حضرت جبرائیل رضی اللہ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور فرمایا، یا رسول اللہ، یہ خدیجہ رضی اللہ عنہ آ رہی ہیں، ان کے پاس ایک برتن ہے جس میں سالن یا کھانا پانی ہے، جب وہ آپ کے پاس آ جائیں تو آپ انہیں ان کے رب کے طرف سے سلام کہیں. سبحان اللہ. اور جنت میں موتی کے ایک محل کی خوشخبری دے جس میں نہ شور و شغب ہوگا نہ درمندگی و تکان ہوگی. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی ایسی بیوی بنائے اپنے شوہروں کے لیے جو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے. آمین. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کا ذکر فرماتے، ان کے لیے دعائے رحمت کرتے، اور جب ان کا ذکر فرماتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رقت طاری ہو جاتی. بکری ذبح کرتے تو ان کی سہیلیوں میں گوشت بھجواتے. ان کے بڑے فضائل و مناقب ہیں. ابو طالب اور حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہ کی وفات کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مصائب کا تانتا بند گیا. ایک طرف مشرکین کی جسارت بڑھ گئی کیونکہ ابو طالب جو ہے وہ انتقال کر گئے، تو مشرکینوں کی ہمت بڑھ گئی کہ اب وہ جو ہے کھل کر اذیت پہنچانے لگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو. اور دوسری طرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر واقعے سے شدت سے متاثر ہونے لگتے، یعنی کہ ان کے ساتھ کوئی بھی معاملہ ہو تو بہت جلدی متاثر ہو جاتے، چاہے وہ پچھلے واقعات سے چھوٹا اور معمولی ہی کیوں نہ ہو. پہلے تو بہت بڑے بڑے ان کے ساتھ حادثے پیش آئے، لیکن ان 2 واقعات کے بعد وہ اتنے شدید غمزدہ ہو گئے تھے اور وہ اتنے زیادہ متاثر ہو گئے تھے ان واقعوں سے کہ اس کے بعد کوئی بھی چھوٹا بھی واقعہ اگر ان کے ساتھ ہو جاتا تو وہ بہت متاثر ہو جاتے. یہاں تک کہ قریش کے ایک ظالم نے آپ کے سر پر مٹی ڈال دی جسے آپ کی ایک صاحبزادی دھوتے ہوئے روتی جا رہی تھی، تو آپ نے ان سے کہا، بیٹی نہ رو، اللہ تمہارے باپ کی حفاظت کرے گا. اور اسی دوران آپ یہ بھی فرماتے جاتے کہ قریش نے میرے ساتھ کوئی بدسلوکی نہ کی جو مجھے ناگوار گزری ہو، یہاں تک کہ ابو طالب کا انتقال ہو گیا. یعنی کہ جب تک ابو طالب تھے ان کی ایسی ہمت نہیں تھی کہ وہ میرے ساتھ کوئی بدسلوکی کرے. جب ابو طالب کا انتقال ہو گیا ان کی ہمت بڑھ گئی. اللہ سبحانہ و تعالی ہماری ان چھوٹی موٹی کوششوں کو قابل قبول فرمائے اپنی بارگاہ میں. اللہ سبحانہ و تعالی اپنے رحمتوں سے اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں دین کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے.
آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت واستغفرک واتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔